बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। जगातों में आपको खुशामदीद कहता हूँ। आज एक इंतहाई अफसोसनाक दिल खराश खबर मीडिया पर आई, जिसके मुताबिक मुल्तान के नश्तर मेडिकल कॉलेज की छत पर और उससे मुल्हिका कमरे में सैकड़ों लाशें होने का इंकशाफ हुआ। ये लाशें गल सड़ रही थीं। इन लाशों को गिद्ध नोच नोच कर खा रहे थे और ये लाशें हमें ये पैगाम दे रही थीं कि शायद हम मरना भूल चुके। ये लाशें यहाँ कैसे पहुंची, इन लाशों की बेहुरमती क्यों की जा रही थी और इन लाशों की बेहुरमती का जिम्मेदार कौन है, इस पर बात करने से पहले हमें अपने आप से ये सवाल ज़रूर पूछना चाहिए कि जिस माशरे में हम लाशों की, बेगोरो कफन लाशों की तदफीन ना होने पर अफसरदा हैं, क्या उस माशरे के अंदर जिंदा लाशों की कोई कीमत है? ये तो वो लाशें हैं जो बेसरो सामानी के आलम में खुले आसमान तले एक मखलूक के लिए खुराक का बाइस बन रही हैं, गल सड़ रही हैं, मगर वो लाशें जो ज़मीन में मौजूद हैं, वो इंसान, वो मुर्दा इंसान जो ज़मीन के अंदर दफन हैं, जिनको 2 गज ज़मीन मैसर आई है, वो क्या कब्रों के अंदर महफूज हैं? एक ऐसा माशरा जहाँ पर मुर्दे कब्रों में महफूज ना हो, जहाँ पर मुर्दों को निकालने का, गायब करने का रिवाज हो, जिस माशरे के अंदर आदम खोर इंसान पाए जाते हों, जहाँ पर मुर्दों को बाकायदा तौर पर खाया जाता हो, जिस माशरे में मुर्दों को निकाल कर उनके साथ ज़्यादती की जाती हो, जिस माशरे के अंदर मुर्दों को बेचने का कारोबार किया जाता हो, उस माशरे के अंदर ये बेगोरो कफन लाशें क्या माशरे को जगा सकती हैं? ये एक बड़ा सवालिया निशान है। लाश सिर्फ मुर्दा नहीं होती, लाशें जिंदा भी होती हैं। ये लाशें पूरे माशरे में पाई जाती हैं। ये लाशें एहसास से, एहतसाब से, जज्बात से और इंसाफ से आ रही होती। गिद्ध सिर्फ वो नहीं होते जो छतों पर पड़ी हुई इंसानी लाशों को नोचते हैं, बल्कि गिद्ध वो भी होते हैं जो मुआशरे की जिंदा लाशों को खाते हैं। और ये गिद्ध करप्शन के गिद्ध होते हैं, ये महंगाई के गिद्ध होते हैं, ये बेरोजगारी के गिद्ध होते हैं, ये वो अशराफिया के गिद्ध होते हैं जो मुआशरे के मसाइल को, वसाइल को नोच नोच कर खाते हैं और फिर एक मुर्दा मुआशरा जन्म लेता है। इस मुर्दा मुआशरे की एक क्लासिक एग्जाम्पल आज मुल्तान का ये नश्तर मेडिकल कॉलेज इसके क्लासिक एग्जाम्पल है। बट हमेशा की तरह एक मुर्दा मुआशरे के अंदर कमेटियां बनाने का रिवाज है, इल्ज़ाम एक दूसरे पर आयद करने का सिलसिला जारी है, तहकीकाती रिपोर्टें तलब कर ली गई हैं, कोई इन नामालूम लाशों को पुलिस की जिम्मेदारी करार दे रहा है और कोई ये जिम्मेदारी हस्पताल के ऊपर आयद कर रहा है कि हस्पताल को इन नामालूम लाशों की तदफीन करनी थी। पुलिस ये कहती है कि इन लाशों को मेडिकल स्टूडेंट्स की तालीम के लिए हमने प्रोवाइड किया था, मगर हस्पताल के ज़राए ये कहते हैं कि हस्पताल के सर्द खाने के अंदर इतनी जगह नहीं है कि वो इन लाशों को रख सके, महफूज कर सके और इनकी तदफीन कर सके। अब क्या ये लाशें किसी तालीमी मकसद के लिए वहाँ पर थीं? और अगर थीं तो फिर इनको प्रिजर्व क्यों नहीं किया गया? और जिस किस्म की खौफनाक वीडियोस हमें ट्विटर के ऊपर देखने को मिल रही हैं, सोशल मीडिया के प्लेटफॉर्म्स के ऊपर देखने को मिल रही हैं, ये इंतहाई तकलीफ देह हैं, इंतहाई अफसोसनाक हैं। बाज़ लाशों के मुतालिक तो वज़ीर आला पंजाब के
جو معاونین خصوصی ہیں یا مشیر ہیں چودھری زمان گجر صاحب، وہ تو یہ کلیم کرتے ہیں کہ تقریباً 200 لاشیں انہوں نے اپنی آنکھوں سے دیکھی ہیں، 35 کے قریب لاشیں تو چھت کے اوپر پڑی ہوئی تھی، اور ان میں سے بعض لاشیں ایسی تھیں جو تازہ لاشیں تھیں اور ان کی تعداد 2 سے 3 تھی۔ اب یہ لاشیں کیوں تدفین سے محروم رہیں، اس کا پروسیس کیا ہے، اس کے اوپر تو ایک علیحدہ سے بحث ہو سکتی ہے، مگر دلچسپ بات یہ ہے کہ آخر یہ لاشیں آتی کہاں سے ہیں، یہ نامعلوم افراد کون ہیں جن کو مار دیا جاتا ہے، جن کے پیچھے کوئی پرسو نہیں کرتا۔ اس ایلیمنٹ کو بھی دیکھنا پڑے گا۔ ایک زمانہ تھا کہ کراچی کے اندر ہم بوری بند لاش کی کہانیاں سنتے تھے، ہم نامعلوم افراد، یہاں مارنے والا بھی نامعلوم ہے اور مرنے والا بھی نامعلوم ہے۔ یہ اس لاپتہ معاشرے کی ایک بہت بڑی سٹوری ہے جس کی معلومات کسی کے پاس نہیں ہیں۔ بٹ اب یہ واقعہ کیا صرف ایک ملتان نشتر میڈیکل کالج تک محدود ہے؟ کیا پاکستان کے باقی ہاسپٹلز کے اندر بھی اس قسم کے اوپن مردہ خانے گدوں کے لیے بنائے گئے ہیں؟ اور کیوں پاکستان کے اندر زمین زندہ لاشوں کے لیے بھی کم پڑ رہی ہے اور مردہ لاشوں کے لیے بھی اس معاشرے کے اندر اب زمین محدود ہوتی جا رہی ہے؟ بعض لوگ اس معاملے کو صرف لاش کی حرمت تک محدود رکھ رہے ہیں، مگر کوئی اس کی انٹروسپیکشن نہیں کر رہا کہ آخر یہ رویہ، یہ سلوک کیا کسی ایک بیماری کا سمٹم ہے یا سوسائٹی کے اندر اس قسم کے مزید وائرس ایگزسٹ کرتے ہیں۔ اب اگر تعلیمی مقاصد کے لیے اس چیز کو استعمال کیا جا رہا ہے، اگر ایک لمحے کے لیے اس بات کو حقیقت تسلیم کر لیا جائے، تو پھر سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ اناٹمی ڈپارٹمنٹ ہو یا کسی بھی چیز کا پوسٹ مارٹم کرنے کا شعبہ ہو، تو پھر اس کا ایک پورا طریقہ کار ہے، اس کے کچھ ایس او پیز ہیں، کچھ میکنزم ایگزسٹ کرتے ہیں، اور پھر ایک ایسے ملک میں جہاں پہ عیدی جیسے ادارے پائے جاتے ہوں، جہاں پر اس کو بڑے آسانی کے ساتھ، بڑے آرام کے ساتھ ہینڈل کیا جا سکتا ہے، مگر اگر ان تنظیموں کے ہوتے ہوئے بھی اگر یہ 2 گز زمین نصیب نہیں ہو رہی، تو پھر یہ ایک بہت بڑا ایک لمحہ فکریہ ہے۔ مگر اب ایک جو زندہ انسانوں کا یا زندہ لاشوں کا سلسلہ پاکستان کے اندر موجود ہے، یہاں پر کسی کو کوئی پرواہ نہیں ہے، بے شمار خبریں ہیں، کوئی جمہوریت کو رو رہا ہے، کوئی اقتدار کی کرسی کو رو رہا ہے، کوئی لانگ مارچ کو رو رہا ہے، بٹ یہ پاکستان کے ایکچول پرابلمز ہیں جن کے اوپر ڈبیٹ ہونی چاہیے، ڈسکشن ہونی چاہیے۔ اب پاپولیشن سائز کے مطابق کیا پاکستان کے اندر اب ہمیں نامعلوم قبرستان بھی بنانے پڑیں گے؟ کیا کوئی ایسا میکنزم، کیونکہ پولیس یہ بتا رہی ہے کہ بیسیکلی جب کوئی ڈیڈ باڈی لائی جاتی ہے تو پھر اس کو 2 ہفتے تک رکھا جاتا ہے ہاسپٹل کے اندر، یا پھر 1 ماہ تک اس کو پرزرو کیا جاتا ہے، اور پھر اس کے بعد ایک امانتاً تدفین کی جاتی ہے، اور اس امانتاً تدفین کے بعد پھر اگر تو لواحقین کے بارے میں معلومات مل جائیں تو پھر فوری طور پر اس کی قبر کشائی کی جاتی ہے اور لواحقین کے حوالے وہ میت کر دی جاتی ہے، مگر اگر وہ تدفین نہ ہو سکے اور کوئی نہ ملے تو پھر اس کو ایک پروسیس اڈاپٹ کیا جاتا ہے۔ بٹ اسٹل ایٹ دی اینڈ آف دی ڈے لگ یہی رہا ہے کہ سوسائٹی مرنا بھول گئی ہے، اور معاشرے کے اندر صرف لاشیں وہ نہیں ہیں جو ہم مردہ شکل میں دیکھ رہے ہیں، بلکہ ایک زندہ لاشوں کا بھی پاکستان کے اندر وجود ہے، اور اس سے بڑھ کر ایک اور لمحہ فکریہ کے ایک مقام عبرت، ایک نشان عبرت کہ ہر انسان کو اس پورے پروسیس سے گزرنا ہے، مٹے نشان نامیوں کے کیسے کیسے
یہ ایک اور داستان ہے، لیکن سوال یہ ہے کہ کیا وہ گدھ زیادہ خطرناک ہیں جو ان مردہ لاشوں کو نوچ رہے ہیں، یا وہ گدھ جو انسانی شکل کے اندر پائے جاتے ہیں اور انسانی معاشرے کی اقدار کو نوچ رہے ہیں؟ اپنا فیڈ بیک مجھے ضرور دیجیے گا، میرے یوٹیوب چینل کو جگادو کو ضرور سبسکرائب کیجیے گا۔ بہت شکریہ، اللہ حافظ۔